السلام علیکم سنگیو، سارے ٹھیک؟ امید ہے سارے خیر ابھی سو خوش ہو پہلے تو سنگیو آج ویس سکنے اتنا بڑی نیری چاہیے یہ ویس سکنے اتنا کہ بارش جڑی ہے نا ہے اللہ خیر کرے ملنا طوفان ہی ہے یہ تکو جی تو ویس سکنے ہو کہ کالے بادل کالے چڑ تے نیری ہے بڑی تے بارش جڑی ہے نا ادھر اسلام گڑھ میر پر چکسواری وغیرہ وہ تو چیک کر سکنے ہو بارش وغیرہ چکسواری ایریے لگی ہے تو اس پاس بھی لگی ہے تو ادھر بھی میرے پر کنیاں جڑیاں پینیاں پہ سیویاں سیما بارشاں می لگنا اج بارش جڑی بہت شدت نہیں ہو سی طوفان ہی کوئی ایریا بنے آنے ہیں جی پاکستان ایریے جو کوئی جلے جلے بھی بارش اٹھی ہے کوئی طوفان ہی ہونا بہت زیادہ شدت نہیں کوئی لگنا ہنیری ہے یہ دیکھ سکنے ہو پیچھے دوبارہ پھر نظارہ کراش ہونا کہ ٹائم ہو چکا ویسا ہے تقریباً چھ بجے نا مزید سوچا کرو دعائیے کرنے اللہ تعالیٰ کوئی خیر ہی کرے کیونکہ مزید بارشاں ہو ہی چکی ہیں بہت زیادہ ساؤن جڑا نا پورا بارشاں نہیں گزریا ہوا ہوں پادریوں لگے آ اس نے بھی بارشاں جہاں لگاتار کل بھی بارش ہوئی ہے تو مزید یہ ہے کہ ہوں ہو ہی سکنا پھر جڑا نا یہ جڑا طوفان ہے مطلب ہے بادل جڑے کالے چڑھ تو لگنا یہی ہے کہ آج کوئی چنگا جڑا نا دعا کرنے اللہ تعالیٰ غریباں امبیران سارے حفاظت کرے تو امبیران تو چلو کھوٹے چھوٹے پکے بنائے ہونے لیکن غریباں غربان جڑے نا مکان کچے ہونے انہوں واسطے ذرا مشکلات پیش اچھنیاں تو مال ڈنگر رہنی بڑی مشکلات ہونی ہے مزید یہ ہے اللہ تعالیٰ یہ دعا کرنے اللہ تعالیٰ سارے رحم و کرم فرمائے تو اپنی دعاواں یاد رکھے اللہ سونے والے